गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकार शालीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। आज हम जिस मौजू को चुना है वो है डिप्रेशन। हमारे मुआशरे का, हमारे ख़ानदानों का एक बड़ा मसला जिसका शिकार ऑलमोस्ट हर शख्स है। सब तो मैं नहीं कहता, लेकिन तकरीबन हर शख्स। और नफसियाती मसाइल बढ़ गए हैं, हमारे घरों में झगड़े बढ़ गए हैं, हमारे रिश्ते कमज़ोर हो गए हैं, हमारी सेहतें ख़राब हो गई हैं, और इसी तरह के दूसरे मसाइल जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए हैं क्योंकि हमारे अंदर डिप्रेशन पाया जाता है। डिप्रेशन होने की बेशुमार वजूहात हैं। जैसे मैंने एंग्जाइटी के बारे में बात की थी तो उस पर भी मैंने कहा था कि उसकी भी बहुत सारी वजूहात हैं, एक या दो या तीन नहीं होती। इसी तरह डिप्रेशन की भी बेशुमार वजूहात हैं, लेकिन दो बुनियादी चीज़ें हैं, अगर हम वो कर लें तो डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। नंबर एक, बर्दाश्त करना या सब्र करना खुश दिली से, और खुश दिली से माफ़ करना। अगर ये दो काम हम कर लें तो इसके नतीजे में हमारे अंदर हलीमी और फरोतनी आती है। जब हम किसी को खुश दिली से माफ़ करते हैं, जब हम खुश दिली से सब्र करते हैं, तो ये हमारे अंदर न सिर्फ हलीमी और फरोतनी को लाती है, बल्कि हमारे अंदर उम्मीद की शम्मा भी रोशन हो जाती है। और आपको तो मालूम है कि उम्मीद दायमी है। हमें देखना ये है कि हम सब्र क्यों नहीं करते। वो हम इसलिए नहीं करते, बर्दाश्त इसलिए नहीं करते क्योंकि हम समझते हैं कि मेरे जैसा कोई है नहीं, मेरे से ज्यादा बाइख्तियार कोई नहीं, और मेरे से ज्यादा स्मार्ट कोई नहीं जबकि मेरी तरह पेट निकला होता है। तो जब ये चीजें वो हैं जो हकायक से मुनाफी है, जब हम इस सोच के साथ अपने खानदान और फिर अपने गली मोहल्ले में और सड़क पे निकलते हैं तो वहां पर हमें हमसे बेहतर लोग मिलते हैं। मुआशरे का क्या असूल है, हर शेर के ऊपर एक सवा शेर है। आपके इल्म से ज्यादा बाहर ज्यादा बाइल्म लोग हैं। आप जितनी महारत रखते हैं उससे कहीं ज्यादा महारत बाहर के लोग रखते हैं। जितनी अच्छी आप ड्राइविंग करते हैं उससे ज्यादा बेहतर ड्राइविंग करने वाले बाहर बैठे हैं। आप कितने भी अच्छे उस्ताद हों, आपसे अच्छा उस्ताद बाहर भी एक है। जब हम इन हकायक को झुटलाते हैं और अपनी मैं में फंसते हैं, अपनी खुदी में फंसते हैं, और वो पूरा नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि हमसे बेहतर लोग ऑलरेडी मौजूद हैं। हम बजाय इसके कि अपनी सलाहियतों को बढ़ाएं, हम अपने आप को बेहतर करें, हम पे मायूसी तारी हो जाती है, हम डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। आपने देखा होगा ट्रैफिक चल रही है और आगे निकलने की ऐसी धुन सवार है कि कार या वैगन या बस में इतनी सकत भी नहीं है तो भी वो उसको दौड़ाता है और फिर कहीं ना कहीं हादसे का शिकार हो जाते हैं। खुद भी नुकसान उठाते हैं, दूसरों के लिए भी वैसे नुकसान बनते हैं। इशारे की पाबंदी नहीं करते। मैंने बारिश लोगों को देखा है, इशारे पर थोड़ा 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 मोटरसाइकिल कार को सिरकाते सिरकाते आधे इशारे तक पहुंच जाते हैं। इंतजार करना, मुंतजिर रहना,
نبیوں کی خصوصیات ہیں، اولیاء کی خصوصیات ہیں، ولی لوگوں کی، مومنین کی، خداوند کے لوگوں کی، ایمانداروں کی. ویٹ کرو. خدا ہمیشہ انتظار کراتا ہے. موسیٰ کو 40 سال انتظار کرنا پڑا تھا. ابراہیم کو کس کو نہیں کرنا پڑا. اچھا اینی وے یہ تو بات تھوڑی مذہبی ہو گئی، لیکن ہم مقابلے بازی کرتے ہیں. اب یہ مقابلے بازی جو ہے، جیسے میں نے کہا کہ بھی سمجھنا کہ میں بہت سمارٹ ہوں، ہے نہیں. آپ سے بہتر سمارٹ لوگ معاشرے میں موجود ہیں، آپ کے سرکل میں موجود ہیں. دوستوں میں مقابلہ بازی ہوتی ہے، کئی اور باتوں پر بھی مقابلہ بازی ہوتی ہے، اور اس میں ناکامی ہوتی ہے تو پھر بہت سارے نوجوان یا تو منشیات کی طرف چلے جاتے ہیں یا جھگڑا کرتے ہیں، خود بھی نقصان اٹھاتے، دوسرا کے بھی نقصان کرتے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو اگر ہم اپنے سے دور کریں، ہم صبر کرنا سیکھیں، ہم صحیح وقت کا انتظار کرنا سیکھیں اور ویٹ کریں یوسف کی طرح، جس کو اس کے بھائیوں نے بیچا، وہ غلام ہوا، غلام ہونے کے بعد وہ جھوٹے الزام میں قید ہوا، اور اس نے ویٹ کیا 13 سال. 13 سال اس نے ویٹ کیا اور اس کے بعد وہ مصر کا حاکم بنا. ہم چاہتے ہیں راتوں رات کچھ ہو جائے. راتوں رات کچھ نہیں ہوتا. راتوں رات صرف کھمبی پیدا ہوتی ہے جس کی زندگی ایک دن کی ہوتی ہے. درخت سالوں میں بنتا ہے اور صدیوں قائم رہتا ہے. جو حقائق ہیں ان کو قبول کیجئے، آپ کا ڈپریشن جاتا رہے گا. دوسروں کو معاف کیجئے. لوگ آپ کا انہوں نے کوئی گناہ کیا ہے، غلطی کی ہے، آپ کا نقصان کر دیا ہے، آپ اس کو خوش دلی سے معاف کریں. کیوں؟ آپ بھی تو گناہ کرتے ہیں اور اس سے بڑے کرتے ہیں. پھر ہم دوسرے کو کیوں نہیں معاف کر رہے؟ معاف نہ کرنا مطلب ہے ہم خدا جیسے بننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں ہمارے اندر مایوسی کو، غصہ، جھنجھلاہٹ اور کڑواہٹ کو پیدا کرتی ہے، جو آہستہ آہستہ مزید کڑواہٹ بنتی جاتی ہے. کڑواہٹ گہری ہوتی چلی جاتی ہے. یہ دونوں کام کرنے والا شخص اپنے خاندان میں ایسے ہی ہوتا ہے، اور خاندان میں تو کئی دفعہ پھر تشدد شروع ہو جاتا ہے. بجائے اس کے کہ اپنے روزگار کو بڑھایا جائے، بیوی پر تشدد کیا جاتا ہے، بہن بھائیوں پر تشدد کیا جاتا ہے، بچوں پر تشدد کیا جاتا ہے. اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرنی اور توقع کرنی ہے کہ دوسرے میرے ساتھ بہتر سلوک کریں. یہ ڈپریشن کی بنیادی وجوہات میں سے 2 بیان کی میں نے آپ کے آگے. کلام میں لکھا ہے کہ خدا کے ہاتھ کے نیچے رہو، وہ وقت پر تمہیں سر بلند کرے گا. آپ یقیناً سر بلند ہوں گے. آپ محنتی ہیں، آپ کام کرتے ہیں، آپ چلتے پھرتے ہیں. خدا کا شکر کریں، آج کا دن خدا نے آپ کو دیا ہے. کون سا کام آپ نہیں کر سکتے؟ آپ سارے کام کر سکتے ہیں. بجائے اس کے کہ ہم مقابلے بازی میں وقت ضائع کریں، ہم لڑائی جھگڑے میں وقت ضائع کریں، ہم ریس لگائیں، اس سے بہتر ہے جو کام ہمیں ملا ہے ہم اس کو پوری قوت سے کریں اور پھر منتظر رہیں. خدا آپ کا اجر، خوشی اور برکت کے شکل میں آپ کو دے گا. یہ کچھ مشکل نہیں ہے، یہ کچھ مشکل نہیں ہے. ڈپریشن 1 منٹ میں آپ سے رخصت ہو جائے گا اگر آپ صبر کرنا، برداشت کرنا، خوشی کے ساتھ اور معاف کرنا سیکھ لیں تو سب خیریت ہے. ہیلیلویا جی. خداوند آپ سب کو برکت بخشے. جیتے رہیں.